बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हमारे वो दोस्त जो अमेरिका में हैं, जो कनाडा में हैं, जो बरतानिया में हैं, मुल्कों मुल्कों में बसे हैं, पाकिस्तान से गए उनको दसियों साल हो गए हैं। जब कभी इनसे मुलाकात होती है, जब कभी इनसे बात हो, जब कभी इनका टेलीफोन आए, तो आम तौर पे उसमें मिठास कम होती है, खटास ज़्यादा होती। मेरा कभी उनके साथ बात करते हुए उन्हें कहने को जी चाहता है और मैं उनसे कह देता हूँ कि हमारी तारीख़ में एक बड़ा ही शानदार आदमी गुज़रा। बिल्कुल साथ के मुल्क फ़ारस से उनका ताल्लुक़ था, शेख सादी शिराज़ी। ये मुल्कों मुल्कों घूमे, अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल शिराज़ में की, फिर ये बगदाद चले गए, फिर ये गज़ा गया तो वापसी पे ईसाइयों ने इन्हें कैद कर लिया और शाम के एक ताजर ने इन्हें एक नहर खोते हुए देखा और पहचाना तो 10 दिनार में इन्हें ख़रीदा और वापस लेके आया। जब वापस ये पहुँचे अपनी तालीम मुकम्मल करके, तो इनके बारे में कहा जाता है कि इतने ये शानदार थे कि इनको उस ज़माने में बगदाद पे हमला किया लाकू खान ने, बगदाद को तबाह बर्बाद किया। तब ये उसके बिल्कुल करीब किसी जगह पे मुकीम थे। हिटलर, उसके हलाकू के जो 2 बड़े अहम वज़ीर थे, उन दोनों से इसे मिलवाया गया, ख्वाजा शमसुद्दीन और ख्वाजा अलाउद्दीन। और उन दोनों ने इससे कहा कि हमें कोई नसीहत करें, और शेख सादी ने उनसे बात की, उनसे मुतारफ़ कराया, और पुरसोस बातें सुन के वो अपने आंसू ना रोक सके। यही शेख सादी जब शिराज़ में वापस पहुँचे। अच्छा, जब मैं शेख सादी की आपको बात बता रहा हूँ तो याद रखिएगा, ये एक सिंबल है। अल्लाह ने उस बंदे को इतनी इज़्ज़त दी कि 1100 का अहद है जब ये पैदा हुए, 1184 के करीब, और 1292, तकरीबन 100 साल पूरी इन्होंने उम्र पाई। अब सोचें 1200 से अब 2000 है तो कितने 100 साल हो गए इनको गए हुए, लेकिन उनका नाम तो ज़िंदा है, उनका कलाम भी ज़िंदा है। इनकी हमने बचपन में 2 किताबें पढ़ी, गुलिस्तान और बोस्तान। दोनों कहानियों की किताबें हैं पर ज़िंदगी सिखाते हैं। बोस्तान के बारे में उन्होंने नज़म रकम की लिखी यानी, और वो भी बड़ी खूबसूरत नज़म है। और उस नज़म का जो तर्जुमा है, अगर उसका आपको मैं मफ़हूम बताऊं, तो कहते हैं कि ये जो बोस्तान है इसको मैंने तख्लीक किया है और मैंने हिकमत से इसको भर दिया है, हिकमत के और दानिश के मोतियों से इसको भर दिया है। अब जिसका जी चाहे वो इससे इस्तेफ़ादा करे, चाहे तुम मिस्र चले जाओ, चाहे तुम शाम चले जाओ, पर याद रखो जो मज़ा शिराज़ में है, जो लोग शिराज़ की मिठास में है, यहाँ के लोगों की अच्छाई में है, वो मज़ा दुनिया में कहीं नहीं है। और वो कहते हैं कि शिराज़ में मैंने इसीलिए डेरे डाले कि यहाँ अच्छी नीयत के पाकीज़ा लोग हैं। और 655 हिजरी में मैंने इस किताब को मुकम्मल किया। और सच्ची बात यह है कि खुदा बहुत मेहरबान है, चूँकि वो गुनाहों पे पर्दादारी करता है, और तुम भी किया करो। अच्छा, ये उस नज़म में उन्होंने अपने उस पूरे सफ़र का कि ये जो मैंने किताब लिखी है, उन्होंने कहा कि इसमें 10 दरवाज़े हैं। जब ये आपको मैं बात सुना रहा हूँ, इसको ज़रा अपनी ज़िंदगी के साथ आपने मुंतबिक करना है कि एक आदमी जो मुल्कों मुल्कों फिरा, उसने किताब लिखी। अगर कभी आपको लिखनी पड़े तो आप उसमें क्या लिखोगे? लोगों की तारीफ़ें लिखोगे, लोगों की बदतारीफ़ी लिखोगे। लाइक उन्होंने कहा कि मेरी पूरी जन्नत अर्ज़ी में कहीं दिल नहीं लगा स्वाय शिराज़ के, और यहीं आके मैंने रहना शुरू किया। मेरा दिल चाहा कि मैं मिस्र से मिस्री लाता, पर मैंने अपने लफ्ज़ों को मिस्री जैसा बना लिया, मिठास से भर लिया। मेरा दिल चाहा कि मिस्र से वापसी पे मैं लोगों के लिए कंद ले जाऊं, ये गुलकंद भी हो सकती है। और पर मैंने फिर तय किया कि अपने लफ्ज़ों को मैं कंद से भर लूं, इसीलिए मैंने इस किताब के 10 बाब बनाए हैं, 10 दरवाज़े हैं। और जो पहला दरवाज़ा है वो इंसाफ और तदबीर का है कि मखलूक की निगरानी और जो खुदा का खौफ है। और दूसरे बाब में एहसान का ज़िक्र है, और तीसरे बाब में मैंने इश्क व मस्ती का ज़िक्र किया है, और ऐसा इश्क जो इंसान अपने ऊपर तारी कर लेता है। और चौथा बाब मैंने तवाज़ो का, खिदमत का, और 5वां रज़ा का, खुश होने का, और छठा कनात का, राज़ी हो जाने का,
اور 7واں عالم تربیت کا، اور 8واں آرام اور راحت کا، اور 9واں توبہ کا، اور راہ مستقیم پہ چلنے کا، اور 10واں ہے اپنے رب کی مناجات کا، اس کو راضی کرنے کا اور اس کے قریب ہو جانے کا۔ اور جو خاتمہ میں نے ذکر کیا، تو یہ اتنا مبارک کام ہے کہ جیسے 2 عیدوں کے درمیان مبارک دن ہوتے ہیں، اور میں نے اس کتاب کو موتیوں سے بھر دیا۔ آپ سوچیے، جب انسان کی زندگی میں کچھ آتا ہے جو عملاً اس نے حاصل کیا ہوتا ہے، سیکھا ہوتا ہے، اس کا پھر اظہار کرتے ہوئے وہ اتنی ہی محبت سے اس کا اقرار بھی کرتا ہے، اس کا اظہار بھی کرتا ہے۔ میں نے جس وجہ سے جو چنا شیخ سعدی کا ذکر آپ کے لیے، میں سوچتا ہوں کہ جب آپ سے ٹیلی فون پہ بات کسی کی بھی عزیز کی ہو، کسی دوست کی ہو، آپ پاکستان واپس آیا کریں اور آ کے ہفتہ 10 دن مہینہ آ کے رہتے ہیں، تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی زبان وہاں کی اچھی باتوں سے، مٹھاس سے، اچھی لرننگ سے بھری ہوئی ہو، اس لیے کہ گندگی اور غلاظت کا ذکر تو ساری دنیا کرتی ہے، اور اس کا جتنا ذکر کریں وہ کم ہے، وہ ہے اتنی زیادہ۔ پر آپ زیادہ کیا دیکھتے ہیں اور آپ کی زندگی میں ایسا کیا ہے؟ شیخ سعدی نے ایک اور خوبصورت بات کہی ہے، انہوں نے آپ کو مخاطب کر کے کہا، اے مبارک عادتوں کے مالک، ذرا یہ تو بتا، یہ خاتون بھی ہو سکتی ہے، مرد بھی ہو سکتا ہے، یہ تو بتا کہ میں نے تو زندگی میں کبھی کسی کے عیب کرنے والے کو دنیا میں عزت پاتے نہیں دیکھا، اور لطف اور مہربانی سے کام لیا کر، لوگوں پہ احسان کیا کر، لوگوں کو معاف کیا کر، اور اپنی بزرگی کا مان نہ کیا کر، نہ دولت کا اور نہ اپنے کسی عبادت کا۔ اور سنا ہے کہ قیامت کے دن رب ہے جو اپنی مہربانی سے نیکوں کے ساتھ ساتھ بروں کو بھی معاف کر دے گا۔ اور دیکھ، اگر تو میرے کلام میں کبھی کوئی خرابی دیکھے تو مجھے ڈانٹنا نہ، مجھے برا بھلا نہ کہنا، مجھے معاف کر دینا۔ اور شاید 1000 میں سے تمہیں کوئی ایک شعر پسند آ جائے، لیکن فارس میں، یعنی جس علاقے میں رہتا ہوں، میری انشا پردازی کی کوئی قدر نہیں ہے۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک ملک ہے ختن، وہاں مشک پیدا ہوتی ہے، یہ جو ہرن کا اس کی نافے میں سے خوشبو نکلتی ہے، تو وہاں وہ بے قدری چیز ہے۔ جیسے ہمارے ہاں شمالی علاقہ جات میں چلے جائیں تو خوبانی جو اتنا قیمتی اور شاندار پھل ہے، وہاں بکریاں اور گائیوں کو کھلایا جاتا ہے، خشک کر کر کے بھی اور تازہ بھی۔ جہاں چیز زیادہ ہوتی ہے وہاں اس کی قدر نہیں ہے۔ تو اسی طور پہ شیخ سعدی کہتے ہیں کہ میرے علم کی، میرے فہم کی بھی میرے اپنے علاقے میں قدر نہیں ہے، لیکن قدر نہ بھی ہو تو میں تو اس کو کرتا رہوں گا۔ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ آپ کو ہماری اتنی ساری ویڈیوز میں اگر ساری بھی نہ پسند آئیں، کوئی ایک پسند آئے، تو ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ کے دل میں سے کوئی کلمہ خیر نہ نکلے، کہیں تو کوئی اچھا جملہ نکل جاتا ہے جو میرا رب اس لمحے پسند کر لیتا ہے۔ اسی طور پہ جب آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، اٹھیں، بات کریں اور رشتوں میں جائیں اور لوگوں کے فیملیز کے ساتھ جائیں، تو واپسی میں کچھ لیگیسی آپ کی ایسی ہو کہ لوگ سمجھیں دساور سے آیا تھا، امریکہ سے آیا تھا، کینیڈا سے آیا تھا، لنڈن سے آیا تھا، تو صرف اس کی باتوں میں تکبر نہیں تھا، اس کی باتوں میں جھوٹی انا اور جال سازی نہیں تھی، کوئی مکر و فریب نہیں تھا، اپنی انا کی تسکین نہیں تھی۔ ایسے لفظ تھے میٹھے جیسے کوئی مصر سے مصری لایا ہو، جیسے کوئی سمرقند سے قند لایا ہو۔ اور یہ جو دیکھیں، جب بھی ہم لوگوں کا دل رکھتے ہیں، جب بھی ہم ان سے محبت کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، ان کا اکرام کرتے ہیں، یا انہیں سہولت دینے کی کوشش کرتے ہیں، یہ اپنے ہوں یا پرائے ہوں، تو ہماری عمر بڑھ جاتی ہے۔ شیخ سعدی کو ہم نے دیکھا بھی نہیں ہے کب کہاں پیدا ہوئے، کہاں 1184 میں، اور آج اس کا ذکر میں یہاں کر رہا ہوں، تو بہت ممکن ہے میرے مرنے کے بعد، اسی طور پہ آپ کے اس دنیا سے جانے کے بعد، ہمارے کسی نہ کسی کام کا، کسی نہ کسی لفظ کا، کسی نہ کسی لیگیسی کا جو ہم نے چھوڑی ہو، اس کا ذکر ہو۔ اور ایک چوائس یہ بھی ہے کہ جیسا ہم لوگوں کا برا ذکر زیادہ سنتے ہیں تو کرتے بھی وہی ہیں، تو نتیجے میں ہماری پہچان بھی وہی بنتی جاتی ہے۔ میرا جو آپ سے آج بات کرنے کا ارادہ تھا، نقطہ نگاہ تھا، وہ یہی تھا کہ چوائس تھوڑا کبھی کبھی بدل کے دیکھنا چاہیے۔ اب کیا پاکستان تشریف لائیں تو لوگ آپ کو بدلا بدلا سا پائیں، آپ کی زبان، آپ کے لفظ، آپ کے واقعے، آپ کے جملے کچھ ایسے ہوں کہ جن کی تندی، تیزی اور کاٹ کم ہو گئی ہو، اور آپ ان کے دل پہ
پھاہا رکھنے والے، مرہم رکھنے والے. آپ ان کو پیسے اس طور پہ نہ دیں کہ تکبر ہو اور ان کو چھوٹا ثابت کریں، بلکہ آپ ان کو محبت سے ایسے دینے والے ہوں کہ جیسے وہ قبول کریں تو آپ کی عزت افزائی ہو. آپ کو ان کے لیے تحفے لائیں تو اپنی بڑائی کے لیے. خاتون حضرات، شیخ سعدی شیرازی کا ذکر آج برس پہلے تذکرہ ہوا. میرا رب ان سے راضی رہے، ان کی کمیوں کوتاہیوں سے درگزر کرے، اور ہم میں سے بہتوں کو یا ویسا بنائے، ان سے بہتر بنائے، ان کے ہم پلہ بنائے، پر ایسا بنائے کہ ہمارے کہے ہوئے لفظ، ہمارے لکھے ہوئے لفظ بھی یوں سمجھیں کہ قیمتی موتیوں کی طرح تولے جائیں، اور آنے والے ادوار میں، آنے والے وقت میں آپ کو بھی لوگ محبت سے یاد کریں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.